بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. گلوبل قرآن ٹیچنگ اکیڈمی رجسٹر اینڈ انٹرنیشنل آن لائن قرآن سینٹر. قاری سلمان ابن غزن دالو سادی مسجد شیخ سلمان سر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. ولقد ضل